हेलो अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज मैं आपको बनाना सिखा रही हूँ गजरेला। तो ये बहुत ही इजी सी रेसिपी है जिससे मैं गजरेला बना रही हूँ। सबसे पहले मैंने किया गाजरें धो के साफ़ करके और उनको कद्दूकश कर लिया। ये इस तरह, ये देखें, इस तरह करके मैंने इन्हें कद्दूकश कर लिया। ये गजरेला जो मैं बना रही हूँ ना, ये गाजर का हलवा बना रही हूँ आज। एक और वो दूसरा होता है गजरेला, ये होता है गाजर का हलवा। और ये बहुत ही सिंपल और आसान तरीके से मैं बनाऊंगी और आपको साथ ही दिखाती हूँ। ये मैंने गाजरें कश कर ली हैं। अब देखें, आगे चलते हैं कि मैंने क्या करना है आगे। सबसे पहले मैंने डाला है, देगचा रखा है, उसके ऊपर एक मैंने आधा कप पानी का इसमें डाला है गर्म करने के लिए, ताकि इसमें मैं चीनी डाल सकूँ। मैंने लिए हैं तकरीबन 3 किलो गाजरें और इसमें मैं डालूँगी आधा किलो तकरीबन चीनी। ज़्यादा चीनी नहीं डालूँगी मैं, क्योंकि फिर ये जो है सेहत के लिए अच्छी नहीं होती ज़्यादा। 1 कप और ये 2 कप, ठीक है, गुड हो गया। अब इसको मैं करूँगी मेल्ट करूँगी इसको। इसने मेल्ट होना है, इसके लिए इसको चाहिए 5 मिनट तकरीबन मेल्ट करने के लिए। ये इजी मेथड है। इसमें आधे कप पानी में हमने चीनी डाल देनी है, क्योंकि अगर हम दूसरी तरीके से करेंगे तो चीनी को मेल्ट करना काफ़ी मुश्किल काम है और काफ़ी टाइम लगता है, ठीक है। ये मैंने बड़ा देगचस्ली ले लिया कि ताकि इजीली हो सके गाजरें इसके अंदर वो गल सकें। ये ठीक हो गया जी। मीडियम मैंने रखी हुई है आंच, इसकी फ्लेम मीडियम है और इसको चाहिए थोड़ा सा टाइम। बस हमने इसको चम्मच को हिलाते रहना है। ये आप देखते हैं चीनी पकना शुरू हो गई है। अब ये आ गया इस फॉर्म में, देखें, ये मीठा जो चीनी डाली थी मैंने, ये इस फॉर्म में आ गई, लिक्विड फॉर्म में आ गई ये। अब इसमें मैं डालूंगी ऑयल। ये अभी से 2 मिनट इसी तरह मैं इसको करूँगी, मेल्ट करूँगी। ये देखें, चीनी का दाना नहीं रहना चाहिए इसके अंदर। हो गया ये तकरीबन। अब इसमें मैं डालूंगी ऑयल, तकरीबन 1 पाव ऑयल का होगा, यानी कि क्या कहना चाहिए, 200 ग्राम, ठीक है। ये इसमें मैंने डाल दिए। अब इसको पकाना है। मैं ऑयल डाल रही हूँ, लोग इसमें ज़्यादातर लोग घी डालते हैं, लेकिन ये आपकी चॉइस पे है, क्योंकि मैं बार बार गजरेले को गर्म करने के हक़ में नहीं हूँ। गाजर के हलवे को तो मैं कहती हूँ कि ये जो है ना, ज़्यादा गर्म ना करना पड़े, बस आप उठाएं और खा लें जिस तरह भी पड़ा है। अब इसको पकाना है थोड़ी देर हमने। अब ये देखें, इसका रंग चेंज हो चुका है, ये सारी मिक्स हो गई है, बिल्कुल शुगर बिल्कुल मिक्स हो चुकी है और इसका रंग भी चास का चेंज हो चुका है। अब इसके साथ करेंगे आगे ये प्रोसीजर। ये मैंने गाजरें रखी हैं कश करके, तो ये मैं इसको साथ साथ डालती जाऊंगी। ये है गाजर का हलवा, इस तरह बनाएंगे इसको। गाजरें आजकल व्यूअर्स बहुत अच्छी आई हुई हैं, आप ही गजरेला ज़रूर बनाएं। बहुत ही मज़े की गाजरें आई हुई हैं, नरम सी। ये आप चेक करें कि इनके अंदर हड्डी ना हो। ये हड्डी वाली गाजर होती है ना, उससे ज़रा मसला होता है, वो नहीं गलती। ओके, तो इसको हमने कर देना यूँ मिक्स। ये देखिए, ये देखिए, इस तरह मिक्स कर देना आपने, सबको हिला देना इस तरह। और अब इसको हमने ढक देना है। मिक्स हो गई अच्छी तरह ये।
اب اس کے اوپر لگا دیں گے ڈھکن اور اس کے گلنے کا کریں گے ویٹ. اس کو چیک کرتے رہیں گے, یہ اپنے پانی میں گل جائیں گے ابھی. ٹھیک ہے, اب اس کے اوپر ہم ڈھکن لگا دیں گے. ہاں جی, دیکھتے ہیں اب اس کو ہو گیا 15 منٹ. اوہ زبردست, یہ دیکھیں اس نے اپنا کتنا پانی چھوڑا ہے. یہ دیکھیں نا آپ, شربت ہی بن گیا اور اس کی لک بہت اچھی آئی ہے اور یہ اپنے پانی میں ہی سارا گل گیا. اسے کسی چیز کی ضرورت نہیں رہی اس میں. یہ دیکھیں آپ کہ کتنے مزے کا یہ لگ رہا ہے. اس کی میں چینی چیک کروں گی پہلے 1 منٹ کے لیے, کہ چینی چیک کرتی ہوں اس کی کہ کتنا میٹھا ہے. چینی صحیح ہے اس کی, ٹھیک ہے. زیادہ سے چینی کی ضرورت نہیں ہے, گاجر بھی میٹھی تھی نا خود بھی بیچاری. اچھا یہ جی, اب اس کا یہ سارا گل چکا ہے اس میں. اب اسے تھوڑی دیر اور رکھنا ہے میں نے. ویسے یہ پانی اس کا ختم ہو رہا ہے. سب سے پہلے میں اس کے ساتھ ڈالوں گی یہ کھوپرا میں نے گرینڈ کر کے رکھا ہے, یہ ڈال دوں گی اس کے ساتھ ہی. اس نے گلنا ہے. ٹھیک ہو گیا, یہ بھی اس کے ساتھ ہی ہو جائے گا نا بالکل, تاکہ نظر ہی نہ آئے. یہ بہت ہی اچھا لگتا ہے, اسپیشلی یہ گجریلے میں بہت ہی مزے کا لگتا ہے. اس میں نے پانی بھی بس میں نہیں ڈالا, بالکل اس کا اپنا پانی ہے یہ. وہی پہلے تھوڑا سا جو چاس بنائی تھی, اور یہ میں نے میڈیم آنچ پہ بنایا اس کو. اب اس میں ڈھکنا پھر لگا دیا, ڈھکن اس کا. اس نے گلنا ہے سارا. یہ پانی ختم ہو جائے گا جب اس کا, اس کے بعد اس کا اگلا پروسیجر کریں گے انشاءاللہ. ہاں جی دیکھیں, اب یہ ہو چکا ہے, پانی اس کا خشک ہو گیا سارا. اب اس میں ڈالوں گی کھویا. میں نے 3 کلو گاجر کے لیے یہ کھویا منگوایا ہے, تقریباً آدھا کلو ہے یہ. تقریباً ہی بلکہ آدھا کلو ہی ہے یہ. ٹھیک ہے, اور اب اس کو میں کروں گی اس میں مکس. اس کو تھوڑی دیر اسی طرح چھوڑ دیں گے, اس طرح کر کے. یہ اس میں جب نرم ہو کے ہاتھ ہو جائے گا, پھر ہم اس کو آگے کریں گے اس کا پروسیجر. یہ, اور اس میں ڈالوں گی خشک دودھ. میں نے اس میں دوسرا دودھ نہیں ڈالا, اور اس وجہ سے کہ اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا. اس کو سکھانا پڑتا ہے, بہت ٹائم لیتا ہے وہ جو دودھ ہوتا ہے. یہ میں نے اس کو نیڈو لے لیا. اس میں اس کا بہت رچ فلیور آتا ہے نیڈو کا. ٹھیک ہو گیا. اب آپ نے اس کو اسی طرح 2 منٹ کے لیے چھوڑنا ہے, اور یہ اب دیکھیں یہ نرم ہو گیا. صرف میں نے اس کو ڈال کے چھوڑ دیا 2 منٹ کے لیے. مکس کر دینا اس کو. میں نے اس میں زیادہ وہ جو دوسری چیزیں ہوتی ہیں خشک میوجات جو ڈالتے ہیں, وہ اس کے اندر نہیں ڈالے. وہ بس اوپر میں اس کی گارنش ہی کروں گی تھوڑی, کیونکہ اس کا وہ کھاتے نہیں ہیں بچے زیادہ, اور اس کا کوئی اتنا وہ زیادہ گرم ہو جاتا ہے اور ہیوی ہو جاتا ہے بہت. کیونکہ جتنا لائٹ ہو اتنا اچھا ہوتا ہے. یہ اس میں کھویا کیونکہ ڈال دیے, تو کھوئے سے یہ ہوتا ہے کہ ہمیں جو 6 گھنٹے گیس پہ اسے کرنا پڑتا ہے. دودھ اگر ڈالیں گے تو اس کو پکانے کے لیے پاس کھڑا ہونا پڑتا ہے. آپ اس کو چھوڑ نہیں سکتے, وہ نیچے لگ جاتا ہے. اس لیے یہ دیکھیں کتنا مزے کا تیار ہو گیا. یہ سارا آپ نے مکس کر لینا ہے اس میں کھویا. یہ پکے گا اس کے اندر ابھی, اور اس کے بعد یہ تیار ہے. ڈن ہو گیا آلموسٹ 5 منٹ. صرف اس میں مکس ہونا.
امید ہے ویورس آپ کو یہ پسند آیا ہوگا انشاءاللہ، اور آپ اس سے آسان طریقے سے بنا سکتے ہیں کہ دودھ کی جگہ پہ کھویا ڈال دیں اور خشک نیڈو کا دودھ یوز کر لیں۔ اور یہ دیکھیں اس میں نہ میں نے پانی کا یوز ہوا ہے نہ دودھ کا ہوا ہے، اور یہ کتنا مزے کا بن گیا۔ اوکے، اگر آپ کو یہ پسند آئے یہ طریقہ تو آپ یہ ضرور بنائیے گا، اور دوستوں کو اور سب کے ساتھ شیئر بھی کیجیے گا۔ اوکے، آپ کا بہت شکریہ، اور پسند آئے تو لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ، تھینک یو۔